अस्सलाम वालेकुम। बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट ने बानी पीटीआई के गुमराह कुन एतक़ाद, शख्सी नाअहली, आमियाना से ज़हनी शऊर और इक़्तिदार की हवस यानी बानी पीटीआई की टोटल सियासत का सारा कच्चा चिट्ठा अपनी एक रिपोर्ट में बयान कर दिया है। वो बातें जो पहले सिर्फ और सिर्फ निजी महफिलों तक महदूद थीं, आज बानी पीटीआई के मोस्ट फेवरेट बरतानवी जरीदे द इकोनॉमिस्ट तक जा पहुंची हैं। आज पूरी दुनिया को पता लग चुका है कि कैसे बुशरा बीबी और फैज़ हमीद पीरी मुरीदी के लिबादे में बानी पीटीआई को अपने इशारों पर निचाते रहे। होता कुछ यूं रहा कि फैज़ हमीद अपने एक ऑफिसर के जरिए आइंदा होने वाले सियासी वाक़यात की मालूमात बुशरा बीबी के किसी पीर तक पहुंचा देते थे। वो पीर इन मामलात को आगे बुशरा बीबी तक मुंतकिल कर देता था और बुशरा बीबी हसास इदारे की जानिब से पहुंचाई गई वो सारी इंफॉर्मेशन बानी पीटीआई के सामने ये कहकर पेश कर देती थी कि ये सब उनके मौकलात से पता चला है। जब वो इंफॉर्मेशन या पेशन गोइयां दुरुस्त साबित होती तो बानी पीटीआई ना सिर्फ बुशरा बीबी के कायल हो जाते बल्कि अपनी अहलिया की रूहानी बसीरत पर सदके वारी जाते थे। नाजरीन, ये है बानी पीटीआई और उनके कल्ट फॉलोअर्स की हकीकी जमहूरी जद्दोजहद और दौरे हाजिर का सबसे बड़ा इनकलाब, जो शुरू हसास इदारे की प्लांटेड इंफॉर्मेशन से हुआ और फैज़ हमीद के जाते ही अपनी मौत आप मर गया। जो शख्स अपनी अहलिया की ये चलाकियां और मकारियां ना पकड़ सका, उसे ये कल्ट फॉलोअर्स मुस्लिम उम्मा का सबसे बड़ा लीडर कहने पर तुले हुए हैं। यही नहीं बल्कि रियासत मदीना का नारा लगाने वाले शख्स के अपने ईमान का आलम यह था कि उसे अल्लाह से ज्यादा अपनी अहलिया पर यकीन था। जी हाँ, घर के अमले और करीबी साथियों के मुताबिक बानी पीटीआई सियासी और सरकारी तमाम फैसलों से पहले बुशरा बीबी से राय लेते थे और जिस अहलिया से मुतालिक दावा था कि वो इंतहाई बापर्दा खातून है, उन्हें ये शौहरे नामदार खुद गैर मर्दों की तस्वीर भेजकर चेहरा पढ़ने की दावत देते थे और पूछते थे कि फला काम के लिए कौन सा बंदा ठीक रहेगा। जलसों में मजहबी टच देने की गर्ज से अय्या के नाबुदो अय्या के नस्ताइन कहने वाला शख्स खुद अंदर से इतना कमजोर और इतना डरपोक था कि एक बार फ्लाइट 4 घंटे तक रनवे पर ही रुकी रही। क्योंकि बुशरा बीबी के मुताबिक उड़ान का वक्त मुनासिब नहीं था। द इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक बुशरा बीबी के आने के बाद बानी पीटीआई के घर में अजीबो गरीब सी रसूमात शुरू हो गई थी। इन रसूमात में सर से कच्चे गोश्त को घुमाना, रोजाना की बुनियाद पर स्याह बकरे या मुर्गियों के सर कब्रिस्तान में फेंकवाना और कभी कभार जिंदा स्याह बकरे मंगवाकर बुशरा बीबी की पड़ी हुई यानी दम की हुई छुरी से ज़िबा करना वगैरह शामिल था। दौरान इद्दत निकाह भी बुशरा बीबी के किसी नापाक अमलियात का ही हिस्सा था, क्योंकि बुशरा बीबी के साबिक शौहर खाबर मानिका के एक रिश्तेदार ने जहांगीर तरीन को कंफर्म किया था कि वो काला जादू करने की माहिर हैं और इसी मामले पर जहांगीर तरीन को पार्टी से निकाला भी गया। नाजरीन, मुखालफीन को फैमिली लिमिटेड सियासत के ताने देने वालों की अपनी ताबेदारी का हाल ये था कि बुशरा बीबी के हुक्म पर अपने सबसे खास बंदे ओन चौधरी को हर बर्दारी से ऐन पहले ये पैगाम भेजकर आने से रोक दिया गया कि जी बुशरा बीबी ने ख्वाब में देखा है कि अगर वो तकरीब में मौजूद हुए तो शरीक नहीं होंगी। बरतानवी जरीदे ने जो कुछ लिखा उसमें कितनी सच्चाई है और अगर कुछ झूठ है तो पीटीआई बरतानिया में केस फाइल करने कब जा रही है, इन्हीं तमाम बातों पर हम बात करेंगे, मगर हमेशा की तरह एक छोटा सा ब्रेक। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ और आज सीधी बात जोन में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल डॉक्टर शजरा मनसब साहिबा, जो कि वज़ीर मुमलिकत हैं बराए मौसमियाती तब्दीली की। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा ज्वाइन करने के लिए। मेरा साथ दे रहे हैं जी वेरी ऑनरेबल रज़ा हारून साहब, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। लास्ट बट नेवर द लीस्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं जी एहतशाम अली साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया एहतशाम साहब ज्वाइन करने के लिए। और शो का आगाज़ भी एहतशाम भाई मैं आप ही से करना चाहूँगी। एहतशाम साहब, जो बरतानवी जरीदा है द इकोनॉमिस्ट, उसमें जो आर्टिकल छपा है उसमें टू बी वेरी ऑनेस्ट, ठीक है, बातें बड़ी अजीबो गरीब सी हैं इसलिए बिकॉज ये बड़ी शॉकिंग थी, लेकिन ये कोई नई बातें नहीं हैं। ये बातें हम सबको मालूम है, रज़ा भाई को भी मालूम है, डॉक्टर शजरा मनसब साहिबा को भी मालूम है, मुझे मालूम है, ये कैमरामैन जो हमें कैप्चर कर रहे हैं लाइव दिखा रहे हैं हम सब लोग को, उन सबको पहले से मालूम थी। वो सिर्फ अब एक प्रिंट की सूरत में द इकोनॉमिस्ट का हिस्सा बन गई हैं।
لیکن اس بار پاکستان تحریک انصاف نے جو شور مچایا ہے، جو واویلا مچایا ہے کہ پتہ نہیں کون سی انہونی ہو گئی، یہ ساری باتیں آپ کے لیے کیا نہیں تھیں؟ یہ تو وہی پرانی باتیں ہیں، تو اتنا شور کیوں مچایا گیا پی ٹی آئی کی طرف سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور جو آپ نے بات کی کہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ شور یہ واویلا کیوں مچایا، آپ کو پتہ ہے، آپ بہتر جانتے ہیں کہ کس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ تقریباً 3 سال ہو گئے، 4 سال ہو گئے، 3.5 سال ہو گئے ہیں کہ کس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ سلوک کیا جا رہا ہے اور کس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف اپنا موقف آگے لے جا رہا ہے، وہ بھی آپ لوگوں کے سامنے ہے. ہم نے صرف اپنے ملک کو، اپنے پاکستان کو ڈیپینڈ کرنا ہے. ہم نے اس طرح کی کوئی ایسی چیز جس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کو، عمران خان کو جس طریقے سے پروجیکٹ کیا جا رہا ہے، تو وہ اسی طریقے سے نہیں ہے. جس طرح میں نے آپ کے شو میں کئی بار بات کی ہے کہ ہم پہ جتنے بھی الزامات لگے ہیں کہ آپ لوگوں نے یہ کیا، آپ لوگوں نے قانون کو ہاتھ میں لیا، آپ لوگوں نے آئین کو توڑا، آپ لوگوں نے یہ وائلیشن کر دی، وہ وائلیشن کر دی، آپ کی وساطت سے میں یہ کوشچن اپنے پاکستان کی عوام کو ان سے کرنا چاہتا ہوں کہ آپ دیکھ لیں پاکستان تحریک انصاف نے کون سی آئین توڑی ہے، پاکستان تحریک انصاف نے کون سی وائلیشن کی ہے، پاکستان تحریک انصاف نے اپنے ملک کو سپورٹ کرنے کے لیے کون سا ایسا موقع ہے جو پاکستان تحریک انصاف نے اپنے ملک کو، اپنے پاکستان کو، اپنے پاکستانیوں کو سپورٹ نہیں کیا ہے. لیکن اس کے باوجود ہمارے جو بھی چیزیں ہیں، ہم جو بھی موقع پہ اختیار کر لیتے ہیں تو اس کو توڑ مروڑ کے پیش کیا جاتا ہے. خان صاحب نے پاکستان کو ساری دنیا میں پروجیکٹ کیا ہوا ہے، پاکستانیوں کو خان صاحب بالکل کی جی. وجہ سے عزت مل رہی ہے. تحریک تو انصاف کا ہم نے کلیم کوئی ہے اس طرح احتشام بھائی، بالکل بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، صحیح کہہ رہے ہیں. میرے سپلیمنٹری کوسچن لے لیجئے، پھر میں آگے باقی پینلسٹ کی طرف بھی بڑھوں گی. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں نے آپ کی ساری بات سنی بھی. اور پی ٹی آئی یہ کلیم کرتی ہے کہ جو تحریک انصاف ہے وہ اوورسیز کے اندر سب سے زیادہ پاپولر جماعت ہے. آپ کے جو لیڈر ہیں وہ اوورسیز کے سب سے پاپولر لیڈر ہیں، بلکہ اوورسیز کے کیا مسلم امہ کے سب سے پاپولر لیڈر ہیں. آپ تو کہتے ہیں کہ پاپولیرٹی میں کوئی اور پولیٹیشن آپ کے لیڈر کے آس پاس نہیں ہے. لیکن اس دفعہ جو ساری باتیں جو کہ نئی نئی ہیں، ہمیں تو پہلے سے پتا تھا، آپ کو بھی پتا ہی ہوگا، لیکن شاید دا اکانومسٹ میں پڑھ کے آپ لوگ زیادہ تل ملا گئے. تو میں آپ کو یاد کرا دوں احتشام بھائی، آپ میرے بڑے بھائی ہیں، بڑے محترم ہیں میرے لیے. اکانومسٹ آپ ہی کے فیورٹ ملک برطانیہ کا سب سے فیورٹ اور سب سے آپ اسے کہہ سکتے ہیں کہ کریڈیبل ایک جریدہ ہے. تو یہ دا اکانومسٹ میں کیا ہے، یہ کسی پی ٹی وی کے اوپر کسی اور پاکستان کے پرائیویٹ چینل نے یہ ساری باتیں انہوں نے نہیں نشر کی ہوئی، یہ تو دا اکانومسٹ نے کی ہے. تو وہاں پر تو ڈیفامیشن کے قانون اتنے سخت ہیں، جائیں جا کے کیس کریں، فائٹ یور کیس، اور جیت کر کے دوبارہ میرے شو میں. اور مجھے بتا دیں کہ بینش جو اکانومسٹ میں جو لکھا ہوا تھا سب فضول تھا. نہیں بینش، اس طرح ہے نا کہ جس طرح آپ نے کہا کہ ہم جو بھی چیز کریں گے وہ آپ لوگوں کے سامنے ہوگا، ہم چپ چپا کے نہیں کریں گے. گڈ. اگر انہوں نے اس طرح کی کوئی چیز یا اس طرح کی وہ پبلیکیشن کر دی ہے، ہم کسی پہ یہ وہ نہیں کرتے، لیکن ہم اپنا حق لینا جانتے بھی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف، خان صاحب کا موقف کیا ہے، خان صاحب کا نظریہ کیا ہے. انشاءاللہ تعالی یہ بھی ہم آپ لوگوں کو دکھا کے دیں گے. ٹھیک ہے. رضا ہارون صاحب، کوٹ ان کوٹ الفاظ از ڈیفینیٹلی انہوں نے کچھ اور استعمال کیے ہیں. احتشام صاحب نے آپ کے سامنے ان کا موقف ہے، لیکن جو میں سمجھ پا رہی ہوں کہ دا اکانومسٹ میں جو باتیں لکھی ہیں ان کو پرسنل کہہ کر کے اگنور کرنا یا کیا جا سکتا ہے، یا یہ کہنا کہ جی ہم اپنا موقف دیں گے، یہ غلط بیانی کی گئی، یا جو بھی جو دا اکانومسٹ میں لکھا ہے، جو باتیں ہم سب کو پہلے سے پتہ ہے، بار بار مجھے کہنا پڑ رہا ہے اس شو کے اندر کیونکہ کوئی نئی بات تو ہے نہیں. کیا اس کو ان کی پرسنل لائف کہہ کر کے یا یہ کہہ کر کے کہ ویل ڈیل ود اٹ اور ہم آپ کو بتا دیں گے کہ ہم نے کیسے ڈیل کیا ہے، یہ بات کہہ کر کے اس کو چھوڑا جا سکتا ہے؟ کیونکہ ناٹ ٹو فرگیٹ سر، یہ ساری باتیں وقت کے چیف ایگزیکٹو کے بارے میں کی جا رہی ہیں. اس ٹائم پر جو خان صاحب تھے وہ ملک کے وزیر اعظم تھے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں وینش. اور دوسری بات یہ کہ ایک پاپولر آدمی لیجنڈ رہے ہیں، لوگ ان کی فالو کرتے ہیں، فین فالوئنگ بھی ہے، پارٹی کی فالوئنگ بھی ہے. تو ایسے بندے کا تو مطلب برائٹر دین برائٹ، کلینر دین کلین ہونا چاہیے نا. اب جو چیزیں آئی ہیں ہمیں تو نہیں پتا، ان کے گھر کی باتیں، لیکن جب تک پاکستانی میڈیا پر آ رہی تھی یا اخبارات کا ذریعہ یا بی لاگز وغیرہ ہو رہے تھے تو چلیں ایک شک کی گنجائش تھی کہ جی ہو سکتا ہے کہ ایسا نہیں ہوتا اور یہاں کوئی سازش ہی ہو رہی ہو.
لیکن اکنامکس کے جریدے 1843 میں ان سب چیزوں کا آنا، پھر ثبوت و شواہد، گھر کے لوگوں کی گواہیاں، دیگر افراد کے بیانات، اس سے دو تین چیزیں بڑی اہم ہو جاتی ہیں. ایک تو وہی جو جیسا آپ نے کہا کہ ہمارے سابق وزیر اعظم رہے ہیں، ہمارے سابق وزیر اعظم کے دوران اقتدار یس. سرکاری کاموں میں، سرکاری فیصلوں میں اگر یہ معاملات تھے تو بہت خطرناک بات ہے. اس کی انویسٹیگیشن ہونا بہت ضروری ہے. اور یہ کیونکہ ان کے حلف کی بھی پاسداری نہیں ہے، حلف سے بھی الگ، مطلب حلف سے بھی غداری ہو جائے گی ان کی. بہت نازک معاملات ہیں. دوسرا، آپ دیکھیں نا کہ اگر وہ پاکستان کے وزیر اعظم تھے اور آج ان کی پارٹی کے کینڈیڈیٹ بھی پاکستان کے وزیر اعظم کے وہی ہیں، تو اس بندے نے پوری دنیا میں پاکستان کے معاملات ڈیل کرنے ہیں. پوری دنیا جو ہے وہ بے شک جنگ، ڈان، دی نیوز، یہ ایکسپریس ٹریبیون نہ پڑھتی ہو، اکانومی ضرور پڑھتی ہے. وہ اکانومکس کے حوالے کا مطلب یہ ہے کہ جب تک آپ اس سٹوری کو چیلنج نہ کریں، اس سٹوری کو رد نہ کریں، قانونی اپنا اختیار استعمال کرتے ہوئے اس پہ ڈیفیمیشن کے تحت ان سے معافی نہ منگوائیں، وہ سچ سمجھی جائے گی. اور جب وہ سچ سمجھی جائے گی تو کیا ایسا فرد پاکستان کے بین الاقوامی معاملات کے لیے، پاکستان کے اندرونی معاملات کے لیے، پاکستان کے حساس معاملات کے لیے، کیا وہ اس پوزیشن کے لیے فٹ ہے؟ میرے حساب سے پھر وہ فٹ نہیں ہے. تو اس کے لیے تحریک انصاف پہ تو بڑا بڑا یہ تو ان کا فرض بن گیا. بے شک ان کے بانی ان کو منع کریں، ہو سکتا ہے وہ منع کریں نہ کرو، لیکن اس پارٹی کو ان کا نام کلیئر کرنے کے لیے اکنامکس کے جو لنڈن میں ان کا آفس ہے، یو کے میں، اور آپ نے صحیح فرمایا کہ یہاں تو ڈیفیمیشن کا بڑا سٹرونگ قانون ہے. لیگل نوٹس بھجوا دیں، بتا دیں کون کون سی بات غلط ہے، اور ڈیفیمیشن کی کوشش کی گئی ہے. اور پھر وہ دیکھیں نا، سٹوری جو ہے بیسیکلی وہ تو اوون بینٹ جون صاحب کی ہے نا وینش. وہ بشرا تسکین صاحبہ کی سٹوری تھوڑی ہے. بشرا تسکین صاحبہ نے تو ان کو ریسرچ اور دیگر چیزوں میں، تحقیق و ترتیب میں معاونت فرمائی ہے. آرٹیکل تو اوون بینٹ جونز کا ہے. اور اوون بینٹ جونز کو جو لوگ جانتے ہیں نیشنلی انٹرنیشنلی، بہت بڑا نام ہے صحافت میں. وہ کبھی کوئی غلط بات، آج تک ان کی کبھی کوئی چیز سٹوری چیلنج نہیں ہوئی ہے. اور اکنامکس میں چھپنا. تو اب دیکھیں نا، کل کو ہم جو سنتے آ رہے تھے، میرے دوست ہیں احتشام بھائی، تحریک انصاف میں بڑے بڑے وکلا ہیں، آپ دیکھیں نا نوبل انعام کے لیے پروپوز کر رہے ہیں، تو بین الاقوامی دنیا جب وہ اکنامکس اٹھائے گی تو بولے گی اس کو نوبل انعام دینا ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی آکسفورڈ کا چانسلر بن رہے ہیں، کل کو آکسفورڈ کا چانسلر کے لیے اس آدمی کو دینا ہے. وہ تو اکنامکس کا آرٹیکل اب ایک ریفرنس ہے عمران خان، اور بڑا ڈیمننگ ریفرنس ہے. ان کی کریڈیبلٹی کو بین الاقوامی دنیا میں، بین الاقوامی فورمز پہ بری طریقے سے ان کی کریڈیبلٹی کو متاثر کرتا ہے. اب ان کے چاہنے والے جو ہیں وہ ابھی 3 دن سے سوچ ہی رہے. آپ دیکھیں نا کہ جب اللہ بلا کرے شہباز شریف صاحب پہ ایک اخبار نے چھاپ دی تھی سٹوری، انہوں نے آ کے چیلنج کیا. وہ خیال میں آبزرور تھا شاید، if I'm not wrong. وہ اپنا مقدمہ یہاں سے جیت کر گئے، اپنا نام کلیئر کرا کے گئے، پاکستان کے وزیر اعظم ہیں آج. اسی طریقے سے آپ یاد کریں کہ ماضی میں غالباً 1.5-2 سال پہلے کی بات ہے، آپ کو یاد ہوگا فائنینشل ٹائمز میں ایک سٹوری آئی تھی، اور وہ سٹوری تھی ایک ووٹن کرکٹ کلب کے حوالے سے، عارف نقوی صاحب کے حوالے سے، کہ کس طرح وہاں سے پیسے سائفن ہو کے فورن فنڈنگ کے ذریعے پی ٹی آئی کے اکاؤنٹس میں پہنچے. وہ سٹوری بھی آج تک چیلنج نہیں ہوئی ہے. تو یہ پاکستان کے میڈیا پہ بیٹھ کر یہ بیانات دینا، یہ سوشل میڈیا پہ اپنا دفاع کر لینا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا. the only action that PTI can take، وہ کہ تھوڑا ورتھ وائل ہوگا، وہ یہ ہے کہ آپ اکنامکس کو لیگل نوٹس بھجوا دیں. ٹھیک ہے، جواب لیتے ہیں اس کا. احتشام صاحب اس کا جواب دیں گے، لیکن لیٹ می ایٹ دا گورنمنٹ، دا آنریبل منسٹر ان دا شو آلسو. سو منسٹر صاحبہ، 2 چیزیں میں نے آپ سے پوچھنی ہے. فرسٹ تھنگ فرسٹ، ابھی رضا بھائی نے کہا کہ اس کے اوپر ایک انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، حلف کی پاسداری نہیں ہے، یہ تو غداری ہے، حلف کے ساتھ غداری ہے. سو اس ٹائم پر آپ حکومت میں ہیں، پیپلز پارٹی ڈیفینیٹلی آپ کو سپورٹ کر رہی ہے. سو کوئی پلان ہے آپ لوگ کا انویسٹیگیشن جو ہے وہ کنسرنڈ جو ادارے ہیں وہ کریں، یا پھر جو حلف کی پاسداری نہیں ہوئی ہے اور جو حلف کے ساتھ انحراف ہوا ہے اس کے اوپر کوئی ایکشن لیا جائے؟ بیکاز رائٹ ناؤ یو آر ان دا گورنمنٹ. دا سیکنڈ تھنگ از کہ سب سے انٹرسٹنگ چیز جو وہاں پر ہمیں یہ پتہ چلی کہ بیسیکلی جو حساس ادارہ جو ہے وہ انفارمیشن دیتا تھا بشرا بی بی کے پیر صاحب کو، اور وہ جو پیر صاحب ہیں وہ اس انفارمیشن کو آگے پاس آن کرتے تھے بشرا بی بی کو، اور پھر بشرا بی بی جو ہے وہ آگے خان صاحب کو بتاتی تھی. مطلب کہ اس سے 2 چیزیں پتہ چلتی ہیں کہ ایک تو ویژن کتنا تھا، اعتماد اور اعتقاد کتنا تھا، کہ بھائی ان کو یہی نہیں پتا تھا کہ کیا سچ ہے اور کیا انفارمیشن کی بیس پر ہے. سو مطلب یہ بہت ہی چیز جو ہے ایک عجیب و غریب سی لگ رہی ہے کہ اس طرح کا شخص جو ہے وہ ملک کا چیف ایگزیکٹو کیسے بن سکتا ہے؟ جی بہت شکریہ بینش. بالکل آپ نے بالکل ٹھیک کہا. دیکھیے نہ صرف یہ کہ اکانومسٹ جو ہے وہ بین الاقوامی
जरीदा है, बहुत क्रेडिबल जरीदा है जैसे आपने कहा, लेकिन जैसे अभी भाई कह रहे थे कि ओवन बेनेट जोन्स जिसकी ये आर्टिकल है, वो खुद भी एक बड़ा माना हुआ सहाफी समझा जाता है, और तहकीक के बगैर वो नहीं किसी कोई भी चीज लिखते। सो द पॉइंट इज कि ये जो सारी चीजें अब इसमें आई, इसमें बहुत संगीन सवालात उठ जाते हैं जो साबका चेयरमैन पीटीआई के दौरे हुकूमत के, कि उसमें फैसला साजी कैसे होती थी, उसमें मुल्क के बारे में जो फैसले किए जाते थे, जो बहुत बड़े बड़े फैसले होते थे, उनके पीछे ये चीजें होती थी, और उनको वो किस तरीके से मैनेज करते थे, वो ख्वाबों के ऊपर या मौकलों के ऊपर या अपनी एक सिर्फ उस चीज को लेके तो मुल्क के बारे में फैसले कर लिया करते थे। और ना सिर्फ ये, बल्कि उनके जितने भी लोगों के अपनी पार्टी के बारे में और लोगों के बारे में भी फैसले होते थे, वो भी इसी चीज के ऊपर होते थे। अपने पुराने साथियों में से कई लोगों को उन्होंने इसलिए फारिग कर दिया कि उनकी बेगम साहिबा ने कहा, कि मोक्कल ने आके कहा है, बहुत बड़े बड़े फैसले उन्होंने इस बुनियाद पे कर दिए। तो मुल्क की जो भाग दौड़ एक इंसान के हाथ में हो, मैं समझती हूँ बिल्कुल इसकी तहकीक होनी चाहिए। मैं ये नहीं कह रही कि अभी हुकूमत ने कोई इसके बारे में फैसला किया, लेकिन मैं पर्सनली समझती हूँ कि एक शख्स जो कि मुल्क की बागडोर संभाले, और हम एक न्यूक्लियर मुल्क है, हम खित्ते में एक बहुत अहमियत के हामिल हमारा मुल्क है, और हम चारों ठीक तरफ से है। दुश्मनों से घिरे हुए हैं। हमारा इस वक्त भी आप देख लें कि दोनों जो हैं हमारे बॉर्डर्स, वहां पे क्या हो रहा है। तो इन सारी चीजों को मद्देनजर रखते हुए एक प्राइम मिनिस्टर किस बुनियाद के ऊपर फैसला साजी कर रहा है, उसका बिल्कुल होनी चाहिए तहकीकात। ना सिर्फ ये, बल्कि उन दिनों में अगर किसी ने ये सवाल उठाया और उनको बताया, प्राइम मिनिस्टर उस वक्त के वो थे, उनको बताने की कोशिश की कि बेगम साहिबा उनकी क्या कर रही हैं, तो उन्होंने उस वो आईएसआई के चीफ को हटा दिया। यानी कि इस हद तक बड़े फैसले वो इस बुनियाद पे कर जाते थे। तो इसकी तहकीकात बिल्कुल होनी चाहिए, और उनके ऊपर ये सवालात आने चाहिए। और ये बात कौन कौन बिल्कुल करेगा ठीक डॉक्टर कही साहब इसकी कि जब तहकीकात? अगर तक आप भी मान अगर रही हैं कि तहकीकात होनी चाहिए, सॉरी फॉर द इंटरजेक्शन बट लेट्स टॉक बिजनेस है, कि अगर आप भी इस चीज़ को एडवोकेट करेंगे तहकीकात होनी चाहिए, यू आर द मेंबर ऑफ द कैबिनेट, तो किसको करनी चाहिए, कौन करेगा, किस लेवल पर होगा, ये भी बता दीजिए बिफोर आई गो टू एहतशाम साहब जी। मैं सिर्फ ये कहूंगी कि ये तो इनके ऊपर अब ओनस आ गया है ना, कि ये ठीक एक है। बैनुल अक़वामी जरीदा है, इसने इसको सारी दुनिया ने पढ़ा है। ये पाकिस्तान के एक साबका प्राइम मिनिस्टर के बारे में बात हो रही है। अगर ये खुद पीटीआई या इनमें से कोई इस चीज पे नहीं सवाल उठाते, जो कि ये नहीं उठा रहे, यहाँ पे बैठ के टीवी के ऊपर सवाल उठाना नहीं है, ये उस जरीदे के ऊपर या उस आर्टिकल के मुसन्निफ के ऊपर अगर सवाल उठाएं, तो ही ये पता चलेगा कि ये एक्चुअली इस चीज को क्वेश्चन करे। लेकिन मैं आपको ये कहती हूँ इस वक्त कि मेरा ओपिनियन ये कभी भी नहीं उठाएंगे, क्योंकि ये सब चीजें हकीकत पे मबनी हैं। ये सब चीजें वहां के मुलाजमीन या उनके जो करीबी साथी हैं, वो इन चीजों को बहुत पहले से बता चुके। तो ये खुद पीटीआई वाले इस चीज का कभी भी सवाल नहीं उठाएंगे। हालांकि जैसे आपने कहा कि बरतानिया में तो बड़े स्ट्रॉन्ग कवानीन है, अगर ये उस जरीदे के ऊपर सवाल उठाएं, उस मुसन्निफ के ऊपर सवाल उठाएं, तो इनको पूरी 100% उम्मीद हो सकती है कि सच सामने आएगा। लेकिन ये सच सामने नहीं, लाना ये नहीं मिनिस्टर साहिबा ने चाहेंगे, बहुत बड़ा और ये चैलेंज कर कभी भी दिया ये है। सवाल नहीं उठाएंगे। ठीक है, मेरे साथ रहिए एहतशाम साहब। ये तो मिनिस्टर साहिबा ने बहुत बड़ा चैलेंज और इतने अंबार सवालात के उठा दिए हैं। बात तो वैसे एक बात की सही है कि क्यों नहीं चैलेंज करें, आप जाके करें, मतलब। और मैं आपको बताऊं, आपके ज़्यादा पैसे वैसे भी नहीं लगने बरतानिया में, आप जाके चैलेंज करें। और उल्टा अगर आपका क्लेम सही साबित हुआ, और अगर आप ये साबित कर पाए कि द इकोनॉमिस्ट ने गलत इन्फॉर्मेशन की बेस के ऊपर जो है ये प्रिंट किया है आर्टिकल, उल्टा आप लोगों की बहुत ज़्यादा पैसे आपको मिल जाएंगे। पीटीआई की तो लंबी रकमें जैसे कहती हैं, तो फ़ायदा हो जाएगा आपको। आई थिंक सो कि क्योंकि जिस तरह से आप क्लेम कर रहे हैं कि ओवरसीज़ में यू आर वेरी पॉपुलर, तो ओवरसीज़ में से कोई भी इंसान जाए और इसको चैलेंज करे, जिस तरह से रज़ा भाई भी कह रहे हैं और शजरा ने तो डायरेक्ट आप लोग को चैलेंज कर दिया है। बिनिश, जिस तरह आपने बात की कि मेरा लीडर सिर्फ पाकिस्तान का लीडर नहीं है, वो सारे उम्मत मुस्लिमा को रिप्रेजेंट कर रहा है। मुझे ये आप बता सकते हैं, आप अपने दिल पे हाथ रख के सिर्फ ये बताएं कि खान साहब पे कितने इल्जामात लगे।
किस तरीके से टॉक शोज में उनकी निजी जिंदगी को डिस्कस किया गया, किस तरीके से इवन आप देख ले कि खान साहब को कंट्रोल करने के लिए हमने 27 अमेंडमेंट्स किए, 27 अमेंडमेंट्स पे हम पहुंचे। ये इल्जामात लगे रहेंगे, ये इस तरह की जो आपने बात की कि अब हम इतनी वैल्यू दे रहे हैं एक जरीदे को कि जिसने ये चीजें लिखी है, तो आप मुझे बताएं कि खान साहब ने इस मुल्क के लिए क्या नहीं किया। नहीं, एक खान मिनट, साहब इस आप मुल्क ये में चाहते क्या हैं कि चाहता जो है? द इकोनॉमिस्ट ने लिखा है हम उसको डिस्कस ना करें आपके लीडर के बारे में? अगर आप ही की बात माने कि इतने इल्जामात लगाए हैं तो क्या उनको मैं डिस्कस ना करूं? जी, बिल्कुल डिस्कस करें। मैं ये नहीं कहता, पहले भी डिस्कस किया गया है, लेकिन खान साहब पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं, पाकिस्तान में आईन और कानून की बालादस्ती चाहते हैं, पाकिस्तान को मदीना का रियासत बनाना चाहते हैं। ये तो इसी तरह के प्रोपेगंडे, इसी तरह के ये चीजें ये तो आएगी, ये तो हम इसको तो हमने फेस भी किया है और आइंदा भी फेस करेंगे। इससे ज्यादा चीजें अगेन मेरे भाई हम बड़े मोहतरम और आप इस चीज को समझते हैं। वो अलग बात है कि अब आप मेरे मुंह से सुनना चाहते हैं कि जब तक जो द इकोनॉमिस्ट ने चीजें उठाई हैं ना, जब तक आप उनका जवाब नहीं दे देते, और तरदीद जवाब भी क्या देना है, सिर्फ जवाब देना ही नहीं, आपने उल्टा इन रिटर्न रिबटल लेना है। जब तक आप द इकोनॉमिस्ट से रिबटल नहीं ले सकते ना, मैं तो क्या उनको कोई भी रियासत मदीना बनाने का दावेदार और उम्मत मुसलमा का बहुत बड़ा लीडर नहीं मान सकते, क्योंकि जिस तरह के एलिगेशन द इकोनॉमिस्ट में छपे हैं। तो मैं तो सर कहूंगी लेट्स स्टिक टू द प्रेजेंट राइट नाउ। और प्रेजेंट ये है कि आपको द इकोनॉमिस्ट से रिबटल लेना पड़ेगा, तभी एक आपके कैरेक्टर क्लियरेंस मिलेगी आपके लीडर को, उसके बगैर आप आगे नहीं बढ़ सकेंगे। जी सर। दिनेश मेरी बात सुने, हमारी कैरेक्टर क्लियरेंस हमें अपने दीन से मिलेगी। जिस तरीके से हम अपने मुल्क को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जिस तरीके से मैंने आपको पहले भी कहा कि हम खान साहब ने मदीना की रियासत की बात की, मैं चैलेंज कर लेता हूं। दिस इज अ वेरी बैड रिप्रेजेंटेशन। द इकोनॉमिस्ट में ये लिखा हुआ है, मतलब आपको सुन के कैसा लग रहा है कि मुल्क का जो वजीर आजम था वो अपनी बेगम से पेशन गोइयां लेता था, बेगम जो है उनको पेशन गोइयां उनके पीर साहब देते थे, और पीर साहब काम करते थे फैज हमीद के लिए, मतलब आईएसआई के लिए। मतलब समझे, मतलब आपको सुनने में ही अच्छा लग रहा है सर, मुझे रिपीट करने में अच्छा नहीं लग रहा है। ये मेरी बात सुने, आप लोगों को तो सोर्स चाहिए ना, परस करे मैं भी बैठ जाऊं आपके साथ और कुछ चीजें कहूं, कल आप कहेंगे कि एहतिशाम ने मुझे ये चीजें कही थी। आपको तो सोर्स चाहिए। आपको पता है कि एहतिशाम कौन है, एहतिशाम की बैकग्राउंड क्या है, ये चीजें तो इंशाअल्लाह ताला क्लियर हो जाएगी, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अरे सर जी, मैं यही तहरीक कहूंगी ना कि इंसाफ, मेरे सोर्स ने बताया, मैं ये थोड़ी ना कहूंगी कि मेरे मौकलात ने मुझे बताया। मैं यहाँ पे कह रही हूँ आपसे कि जी रजा भाई ये बात कर रहे हैं, डॉक्टर शजरा मनसब साहिबा ये बात कर रही है, मैं ये थोड़ी कह रही हूँ कि जी मेरे मौकलात हैं, उन्होंने कान में आके मुझे ये बता दिया। मतलब रजा भाई तो इस वक्त सिचुएशन को एंजॉय करें। रजा भाई जरा प्लीज इस सिचुएशन के ऊपर जो इस वक्त मेरे शो में क्रिएट हो गई है जी। मैं आपसे ये भी एक क्वेश्चन हो तो कि हेयर से क्वेश्चन कि मैंने सुना है जिस बंदे ने ये चीजें उनको बताई है, क्या उन्होंने कहा, उन्होंने ये भी कहा होगा कि ना कि मैंने सुना है, मैंने देखा है, तो आप उसको कैसे उनके कहने पे, उनके सुनने पे कैसे यकीन कर सकते हैं? ये से मेलापाइडी शो होती है, आप लोगों के सामने है, खान साहब का कैरेक्टर आप लोगों के सामने, बात बन आप नहीं लोग पा रही है, बात बन नहीं पा रही है, या फिर आप मासूम इतने हैं, या फिर आपको समझ नहीं आ रही है कि खान साहब के इस ब्लंडर को किस तरह से करना है। रजा भाई की सुन लेते हैं, काफी देर से आपको सुन रहे हैं और मुस्कुरा भी रहे हैं। खान साहब का कैरेक्टर तो आप लोगों के सामने है, उनकी कैरेक्टर एसेसिनेशन के लिए क्या नहीं किया गया? जो कैरेक्टर मेरे सामने सर, उसी की बेस के ऊपर क्वेश्चन कर रही हूँ सर। अलाउ मी रजा भाई, चले लेट्स लिसन टू रजा भाई। जी जी रजा साहब, ये जो सिचुएशन मेरे शो में बन गई बड़ी अजीबो गरीब किस्म की है, मतलब मेरी तो समझ से बाहर है। जी सर, मैं कह रहा हूँ कैरेक्टर में तो जाते ही नहीं, वरना एचएम पे बड़ी कहानियां खुल जाएंगी, उसको रहने देते हैं। अच्छा अभी इस खबर तक रहते हैं। खबर के अंदर जो है ना, आप इस बात को समझें कि ठीक है, आप कह रहे हैं मेला फ्राइडे है, खबर करेक्ट है, तो आपका चैलेंज करना बहुत जरूरी है। ये इंटरनेशनल एक नॉर्म है, एक रूल है कि जब कोई खबर छप जाए, किसी जरीदे में खबर शाया हो जाए, तो जब तक आप उसको चैलेंज न करें वो खबर सच समझी जाएगी। और अगर ये खबर सच समझी जाएगी तो सरकारी फैसलों में, और बातें तो छोड़ें, बकरियों के सर की और मुर्गियों की और मिर्चियों की, चले वो तो छोड़ें, वो तो होता ही रहता है, हमारे यहाँ चलते ही रहते हैं तमाम चक्कर, ये भी नहीं होना चाहिए था। लेकिन प्रॉब्लम आ रहा है सरकारी काम में अपने इस तरह की इन्फ्लुएंस को करना। आपको मैं बिनिश आपकी इजाजत से मैं जो कह रहा था ना, मैं हल्फ पढ़ के सुना देता हूँ।
जी जी। that I will not allow my personal interest or influence हम्म to my official conduct or any official decisions. अब मुझे बताएं, जब ये आपका हल्फ कह रहा है कि ना अपने पर्सनल किसी ख्याल को, ना किसी इन्फ्लुएंस को अपने सरकारी फैसलों में या कामों में उसको इन्फ्लुएंस नहीं होने दूंगा, और यहाँ पूरी स्टोरी यही है, तो एहतशाम भाई इसको ऐसे ही मतलब पाकिस्तानी मीडिया पे तो आप ये कर लें, लेकिन अब ये इस्टेब्लिश एक न्यूज है और इसको आपको चैलेंज करना होगा। दूसरी बात जो है मैं वो ये है कि भाई देखें, ये कोई और चैलेंज नहीं कर सकता, ये एहतशाम साहब आप नहीं कर सकते, ये कोई XYZ आपका बंदा नहीं कर सकता खड़े होके चले, ये इमरान खान को और उनकी बेगम मोहतरमा बुशरा साहबा को खुद चैलेंज करना होगा। ये उनके नाम के अलावा ये नहीं कोई थर्ड पार्टी आगे खड़ो की पार्टी खड़ो के चैलेंज नहीं कर सकती, ये तो उन दोनों में से किसी एक को, दोनों को आगे चैलेंज करना होगा। आपको मिसाल दे रहा था, मैंने मिसाल दी थी बिनी साहबा, याद होगा शहबाज शरीफ साहब की तो भी हालिया जी जी मिसाल है ना, जी जी। वो आए ना, उन्होंने खुद चैलेंज किया, वो खड़े हो गए आगे अदालत में, अपना नाम क्लियर करा कर गए, और वो जो नाम उनको उस याद रखें कि वो नाम उनका आया क्यों था, हम्म ये यही वाली पार्टी इन्वॉल्व थी ना पीछे, यही पार्टी इन्वॉल्व थी, इसी पार्टी के उस पे, तो ये आपके लिए ये भाई इसके अंदर कोई इसको रास्ता नहीं है, इसको समझे। उम्मत मुस्लिमा के लीडर की बात बहुत दूर है और दीगर चीजें बहुत दूर बातें हैं। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि आपने 3 दिन हो गए हैं, आपकी पार्टी ने कोई फैसला नहीं किया अभी तक, ये तो नेक्स्ट डे इतना क्लियर होना चाहिए था आपको, नेक्स्ट डे आप कहते कि जी हम तो लीगल नोटिस भेज रहे हैं, और बिनी साहब सही कह रही है, ये कोई बहुत बड़ा खर्चे वाली बात थोड़ी है, ये तो आप यूके में आए, किसी भी डिफेमेशन के सॉलिसिटर को, वकील से राब्ता करें और इकोनॉमिक्स को उल्टा तो एक पीटीआई लीगल इसके नोटिस ऊपर भिजवा दें। करोड़ों रुपए कमा सकती है। मुझे एक ब्रेक लेने की इजाजत दीजिए, क्या पता ब्रेक के अंदर एहतशाम रहा अपने माइंड को रिफ्रेश करें एंड मे बी ये एक रिबटल की तरफ आए। एंड ऑफ कोर्स हम शो को आगे भी बढ़ाएंगे, 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से भी बात करें। एंड ऑफ कोर्स पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को तो डबल ट्रिपल कितनी कितनी जगह पे हुकूमत हो गई, मतलब उसकी भी मुबारकबादें देनी है आफ्टर दिस ब्रेक। चलिए जी, एक दफ़ा फिर से आप लोग को खुशामदीद कहते हैं ब्रेक के बाद। और रज़ा हारून साहब हैं, एहतशाम अली साहब हैं, डॉक्टर शजरा मनसब साहिबा जो है वो मेरे साथ बनी हुई है। डॉक्टर साहिबा अगेन 2 सवाल डायरेक्टली आपके सामने रखती हूँ, वक्त कम है, मुकाबला सख्त है। एक तो वही 27वीं आईनी तरमीम आ गई, मंजूर भी हो गई, पीटीआई हस्ब रिवायत कुछ कर नहीं सकी। आज अभी इस टाइम पे लाइव शो के अंदर पीटीआई ने आपके ऊपर इल्ज़ाम भी लगा दिया कि जी इनको रोकने के लिए और खान साहब को रोकने के लिए आप लोग 27वीं आईनी तरमीम भी ले आए हैं। तो क्या हम ये मान करके चले जो मुल्क है अब वो इस्तेहकाम में आ चुका है और अदम इस्तेहकाम का कोई ख़तरा नहीं है? और इसको हम इसी चीज़ से जोड़ लेते हैं कि बड़े खूबसूरत मनाजिर हमें देखने को मिले जब वज़ीर आज़म साहब जो हैं वो कराची में थे। वहाँ पर हमने देखा कि जो चीफ मिनिस्टर सिंध हैं वो भी उनके साथ मौजूद हैं। फिर ऑफ कोर्स कादिर पटेल साहब के साथ भी मुलाकात हुई। बड़े अच्छे उनके जो हमें मनाजिर है वो देखने को नजर आए। तो पिछले दिनों जो टेंशन चल रही थी पीपल्स पार्टी और नून लीग में, क्या आज के दिन मैं आपसे सवाल कर सकती हूँ कि दैट इज़ द एंड ऑफ दैट ईरा, वो जो टेंशन हो रही थी, राइट? आप दोस्ती है? जी देखिए, बिल्कुल 27वीं तरमीम आपने देखा, इसको टेंशन नहीं मैं समझूंगी, कह सकते एक आर्ग्यूमेंट्स होते हैं, हर कोई अपना जो है नुक्ता नज़र पेश करता है। आखिर ये 2 मुख्तलिफ जमातें हैं, उनका हर एक का अपना नुक्ता नज़र है, तो वो उन्होंने हमने आपस में देख के सोच के बातचीत करके तो 27वीं तरमीम जो है वो कंसेंसस के साथ हुई। आगे भी अगर कोई और हम आइन में तरमीम करेंगे या कोई भी ऐसा चीज होगी तो वो भी तमाम पार्टीज की कंसेंसस के साथ होगी, जो कि हमारी इत्तेहादी जमातें हैं। ठीक है। तो आप देख रही है कि जो जहां तक इससे काम का ताल्लुक है वो तो बिल्कुल आ रहा। बहुत सारी ऐसी चीजें जो पेंडिंग थी, बहुत सारे ऐसे फैसले जो कि अभी होने वाले थे, या बहुत सारी ऐसी बेहतरियां जो हो सकती हैं आइन में लोगों के लिए, अवाम के लिए, वो करने का ना सिर्फ पार्लियामेंट का इस्तेहकाक है बल्कि फर्ज भी बनता है। विद चेंजिंग सर्कमस्टांसेस, जैसे जैसे दुनिया आगे बढ़ रही है, जैसे जैसे दुनिया के हालात बदल रहे हैं, तो उनको मद्देनजर रखते हुए कुछ चीजें बदलनी पड़ती हैं। मसलन कि आप देखें कि इस वक्त जंग जो होती है उसका वो बिल्कुल तरीका नहीं रह गया जो आज से चंद साल पहले तरीका था। अब एक जंग के जदीद तरीके भी आ चुके हैं, जिसमें साइबर है, जिसमें एआई है, जिसमें और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं। तो इन सबको मद्देनजर रखते हुए कुछ चेंजेस हमने की, जिससे कि हम बेहतर तरीके से, ज्यादा मजबूत तरीके से अपने दिफा का जो है वो इंतजाम कर सके। इसी तरीके से जो आईनी कोर्ट्स का है वो भी एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में लिखा गया, तमाम जमातों ने उस पर साइन किया।
لیکن میں سمجھتی ہوں کہ ہماری جو جوڈیشری کا سسٹم ہے اس میں اصلاحات ہونے کی بہت ضرورت تھی. پچھلے دنوں میں، پچھلے سالوں کے اندر جس طرح کی جوڈیشل ایکٹیویزم ہم دیکھتے رہے ہیں، جس طرح کے آئین میں کو ری رائٹ کیا جاتا رہا ہے، جس طریقے سے کہ اپنے دائرے سے ہٹ کے اور باہر آ کے فیصلے کیے جاتے رہے ہیں، تو اس میں اصلاحات کی بہت ضرورت تھی. یہی چیزیں ہوتی ہیں جو ملک میں استحکام لاتی ہیں، یہی چیزیں ہوتی ہیں جو ملک کو مزید ایک صحیح سمت کی طرف لے کے جاتی ہیں. تو اچھا میں ڈاکٹر نہیں سمجھتی صاحبہ کہ بالکل آپ کے پیپلز ساتھ والی پارٹی. ونڈو میں ہی رضا ہارون صاحب ہیں. میں ذرا شو کو ایک اچھے نوٹ کے اوپر ختم کرنا چاہتی ہوں. تو آپ رضا صاحب کو مبارکباد تو دے دیں، مطلب آفٹر سندھ اینڈ بلوچستان اب آزاد کشمیر کے اندر بھی مطلب پاکستان پیپلز پارٹی از رولنگ. آئی مین مبارکباد تو بنتی ہے. بالکل بالکل مبارکباد بنتی ہے، اور ہم مچور جماتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ جمہوریت اسی طریقے سے چلتی ہے، اسی طریقے سے جمہوریت کا جو نظام ہے اس کو استحکام دیا جا سکتا ہے. تو بالکل میں مبارکباد دیتی ہوں آپ کو. احتشام صاحب آپ بھی مبارکباد دیں گے رضا بھائی کو؟ مطلب آپ نے انہوں نے آپ کو جو ایڈوائس کیا پچھلے سیگمنٹ پہ، دل پہ تو نہیں لگایا نا؟ مطلب کہاں سندھ، کہاں بلوچستان، اب آزاد کشمیر میں بھی دیکھیں انہوں نے اپنی گورنمنٹ ایک بنا لی ہے، اور یہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے اس کے اوپر بھی اب حکومت کا سٹانس یہ ہو گیا ہے کہ وہ اور مزید کانفیڈنٹ ہو گئے ہیں. اور آپ کے لیے یہ بھی ایک المی ہے. مجھے کبھی کبھی آپ کے لیے برا بھی فیل ہوتا ہے، ترس بھی آتا ہے آپ لوگ کے لیے کہ آپ لوگ جس کے مینڈیٹ کو، جس حکومت کے، جس پرائم منسٹر کے مینڈیٹ کو آپ تسلیم نہیں کرتے تھے، وہ دھرا دھر نہ صرف 2/3 میجورٹی ان کو مل گئی بلکہ وہ ترمیم پہ ترمیم لائی جا رہے ہیں. تو اب تو مان جائیں، اب تو مان جائیں احتشام بھائی، ان کو مان لیں. میں آپ سے ایک گزارش کروں گا کہ آپ جمہوریت کی، یہ جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو آپ چیک کر لیں واقعی یہ جمہوری گورنمنٹ ہے، یہ ڈیموکریٹک گورنمنٹ ہے، یہ اپنے مینڈیٹ کے ساتھ آئے ہوئے ہیں. ان کو لوگوں نے، پاکستانیوں نے ووٹ دیا ہوا ہے. وہ سائن کر رہے تھے تو اس نے کہا کہ ہم تو اس گورنمنٹ کی خود آئینی جائزہ لے رہے تھے کہ آیا یہ گورنمنٹ آئینی ہے کہ نہیں. یہ جو میں آپ کو تھوڑے سے تفصیل میں بتا دوں، یہ امینڈمنٹ کس چیز کے لیے آئین میں ہوتی ہے؟ اپنے لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے ہوتا ہے، اپنے عوام کو ریلیف دینے کے لیے ہوتا ہے. آپ جا کے اٹھا لے جتنے بھی ڈیولپڈ کنٹریز ہیں، آپ یو ایس کو دیکھ لے، آپ یو کے کو دیکھ لے، ان کی آئین. چلیے میرے خیال سے ان کا کنیکشن جو ہے وہ منقطع ہو گیا، دوبارہ ان کو کنیکٹ کرتے ہیں. رضا صاحب یہ 27ویں آئینی ترمیم کے اوپر کوسچن اٹھا رہے ہیں، وہاں سے شروع کریں ذرا کہ کس لیے آتی ہے 27ویں آئینی ترمیم، ذرا ان کو کلیئرٹی دے دیجئے. نہیں، کوئی کلیئرٹی تو ہو گئی. ترمیم ہے، پارلیمنٹ کا رائٹ ہے، آرٹیکل 66 ہے، 69 ہے، آرٹیکل 239 کا سب 5-6 جا کے پڑھ لیں انتظام صاحب. پارلیمنٹ کا رائٹ ہے، اور 239(5) کا بینی صاحبہ 239 کا جو پرووائزو 6 ہے نا، وہ شروع ایسے ہوتا ہے کہ فار ریموول آف اینی ڈاؤٹ. وہ کہتا ہے کوئی اگر ذہن میں خناس نہیں، ذہن میں کوئی شک ہے تو اس کو دور کر لیں کہ پارلیمنٹ کے پاس پورا اختیار ہے کہ وہ آئین کے کسی بھی کلوز کو، کسی بھی سبجیکٹ کو جا کر چینج کر سکتی ہے. اور 239(5) یہ کہتا ہے کہ اس کی پارلیمنٹ کی جو آئین میں ترمیم کرے کسی عدالت میں اس کو چیلنج نہیں کر سکتا. پر مسئلہ تو وہیں یہ کا تو وہیں ہے سر پارلیمنٹ کا جی. رائٹ ہے. اب رضا بھائی نہیں آپ نہیں، میں ایسے ایک بات اور کرنے جا رہا مبارکباد بھی ہوں. بالکل مکمل کر لیجیے گا. لیکن مبارکباد بھی ایکسیپٹ کر لیجیے نا کہ اب آپ کی آزاد کشمیر میں بھی گورنمنٹ بن گئی ہے، لیکن پی ٹی آئی کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کا پوائنٹ وہیں کا وہیں ہے کہ وہ آج بھی اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی، آپ نے 3 صوبوں کے اندر 3 جگہوں پہ آپ لوگوں نے حکومت بنا لی، جو شہباز شریف صاحب کی جو سرکار ہے وہ کانفیڈنٹلی آگے موو کر رہی ہے، وہ ابھی بھی آپ دونوں پولیٹیکل پارٹیز کے مینڈیٹ کو چیلنج کر رہے ہیں. مطلب یہ مسئلہ مجھے نہیں لگتا کہ حل ہونے والا ہے. میں کہہ رہا ہوں نا، اتنی بدنامی ہو رہی ہے، ان کو بدنامی کی فکر نہیں. وہ شعر ہے نا کہ ہم طالب شہرت ہیں، ہمیں ننگ سے کیا کام. بدنام نہ ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا؟ بدنام اگر ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا؟ تو سوچیں نا کہ مطلب اپنا پوری معاملات کو سدھارنے کے بجائے یہ پارلیمنٹ کے رائٹس ہیں اور یہ پارلیمنٹ کے اختیارات ہیں. آپ یہ دیکھیں کہ وہ آئینی ترامیم بھی جو مارشل لا ادوار میں ہوئی تھی، یا کسی ایسی مشرف صاحب کے دور میں جس کو کہ سیمی مارشل لا کہا جاتا ہے، ان کو بھی ختم کرنے کے لیے، ریورٹ کرنے کے لیے آپ کو ایک آئینی ترمیم ہی لانی پڑتی ہے. یہ جلسے جلوسوں سے، تحریکوں سے، شور شرابہ، مار پیٹ سے، تشدد کی کوئی کارروائی سے، پریس کانفرنس سے نہیں ہوگی. سو جو آئینی ترمیم ہو گئی وہ اب آئین کا حصہ ہے، اس کو ماننا ہے، اس کو تسلیم کرنا ہے، آگے بڑھنا ہے. ہاں آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی چیز ریورٹ ہونی ہے، چینج ہونی ہے، تو اٹ ول بی یور چانس ان دا نیکسٹ پارلیمنٹ. اگر آپ 2 تہائی سے آتے ہیں
کہ آپ اس کو ایک اور ترمیم سے ریورٹ کر سکیں. دیر از نو ادر. جی احتشام صاحب بات مکمل بھی کر لیجیے گا, اور مین وائل جو رضا صاحب نے پوائنٹس اٹھائے ہیں سمجھ آئے ہیں آپ کو. میری بات تو آپ لوگوں کو مشکل سے سمجھ آتی ہے, بٹ آئی ایم شیور کہ آپ لوگ کو اپنے کولیگس کی بات سمجھ میں آئے گی. اس طرح ہے نا کہ ایک تو کال ڈراپ ہو گئی, تو اسی وجہ سے میں تھوڑا سا آپ کو اس پہ یہ بتاؤں کہ یہ دنیا میں جتنے بھی مطلب ہے کہ ممالک ڈیولپ کنٹریز ہے, ان کے آئین میں امینڈمنٹ کس طریقے سے ہوتی ہے, وہ کس چیز کے لیے ہوتی ہے. آپ اپنے امینڈمنٹس کو اٹھا کے دیکھ لیں کہ یہ جو امینڈمنٹس انہوں نے کیے ہوئے, کیا ان سے عوام کو کوئی فائدہ مل رہا ہے. جتنی بھی امینڈمنٹس ہوتی ہے وہ اپنے ملکی فلاح کے لیے, اپنے لوگوں کو آسانیاں دینے کے لیے. یہ جو آپ نے ابھی کنسٹیٹیوشنل کوڈز بنوائے, تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کی جو سی پی سی ہے, سی آر پی سی ہے, آپ اس کو اٹھا کے دیکھ لیں جو برٹش دور سے ہمارے ہاں ابھی بھی امپلیمنٹڈ ہے, اور اس کے تحت ہم چل رہے. آپ نے اس میں کون کون سے امینڈمنٹ کیے؟ آپ صرف, میں یہ جو میرے بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, آپ میری بہن ہے دوسری منسٹر صاحبہ, ہماری بہن ہے, آپ صرف چیک کر لیں کہ آپ کے سی پی سی میں ایک رول آرڈر 7 رول 11, اس کے تحت لوگ سپریم کورٹ تک جاتے ہیں اور ان کو انصاف نہیں ملتا. پھر آپ کو دوبارہ آنا پڑتا ہے سول کورٹ میں. سال سال لوگوں کو سزا ملتی ہے. لوگ جو ہے نا سزا تب ملتی ہے جب اس کی موت واقع ہو جاتی ہے. لوگ تب رہا ہوتے ہیں جب اس کی موت جیلوں میں واقع ہوتی ہے. آپ نے امینڈمنٹ اس چیز کے لیے, آپ نے ان چیزوں میں امینڈمنٹ کرنی ہے. یہ جس طریقے سے آپ یہ. اور دوسری بات, جب آپ امینڈمنٹ کریں گے, ایک آئین کوئی ایسی وہ چیز نہیں ہے جس کو آپ جب بھی چاہے امینڈ کر لیں. جب آپ کو امینڈمنٹ کرنی پڑتی ہے تو آپ نے سارے سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لینا ہوتا ہے. اچھا میں جا پوچھ کے لیتی ہوں کہ شذرا صاحبہ کو اور گورنمنٹ کو آپ کا موقف کتنا سمجھ میں آ رہا ہے. احتشام بھائی مبارکباد تو دے دیں رضا بھائی کو, اب آزاد کشمیر میں بھی حکومت ہے ان کی. اس چیز پہ تو میں مبارکباد نہیں دے سکتا. جس طریقے سے ہماری جمہوریت چل رہی ہے, میں اس پہ کیسے اپنے بھائی کو مبارکباد دے دوں. یہ اپنے دل پہ, میں نے پہلے بھی آپ کو کہا کہ یہ دل پہ ہاتھ رکھ کے بتا دے کہ آیا یہ واقعی جمہوری طریقے سے اس ایوان میں آئے ہوئے ہیں. عدم اعتماد کے علاوہ تو کوئی اور چینج کرنا ہو اگر گورنمنٹ کو, تو اس کے علاوہ تو کوئی اور آئینی طریقہ نہیں ہے. لیکن لیٹس ہیئر اٹ فرام ڈاکٹر صاحبہ. جی ڈاکٹر شذرا منصب صاحبہ, آپ اس کا جواب دے دیں دل پہ ہاتھ رکھ کے بھائی, کہ یہ آئینی طریقے سے سب کام کیے ہیں آپ نے. دیکھیں, پہلی تو بات یہ کہ جو میرے بھائی احتشام بھائی نے کہا کہ جو انہوں نے پیش کی اس کی پکچر کورٹس کی, تو یہ تو اس بات کو ایکچولی دلیل دے رہے ہیں نا کہ واقعی اس میں ریفارمز ہونے کی ضرورت تھی. اگر لوگوں کے اتنے سال لگ جاتے ہیں, وہ مر جاتے ہیں تو ان کے فیصلے آتے ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ ہم نے اس میں یہ ریفارم کیا کہ کانسٹیٹیوشنل جو معاملات ہیں وہ الگ جو کورٹس دیکھیں, بیکاز اتنے سال اتنی دیر عوام بیچارے رل رہے ہوتے ہیں. تو اب عوام کے جو فیصلے ہیں وہ جلدی ہوں گے, ان کو جلد ان کا انصاف ملے گا. اسی وجہ سے یہ ریفارمز کیے گئے. دوسری جو بات آپ کر رہی ہیں, دیکھیے یہ وقت نہیں ہے اب اس بات کو کرنے کا. یہ صرف ایک چیز ہے, ایک بات ہے جو فار دی سیک آف اٹ یہ بات کرتے ہیں. یہ اگر ان کو لگتا تھا کہ یہ نہیں ہے صحیح حکومت, تو یہ اس وقت بات کرتے جب اسمبلی بنی تھی. یہ اسمبلی کا حصہ نہ بنتے, یہ کمیٹیز کا حصہ نہ بنتے, یہ مرات نہ لیتے, یہ تنخواہیں نہ لیتے, یہ اس اسمبلی میں نہ بیٹھتے, یہ لیڈرز آف دی اپوزیشن اپنے نہ دیتے. لیکن یہ ساری چیزیں انہوں نے کی ہے. دیٹ مینس کہ انہوں نے اس اسمبلی کو ایکسپٹ کیا ہے, اس کی ہر چیز کا یہ حصہ بنے ہیں. چاہے انہوں نے بوائیکاٹ کیا یا چاہے یہ بیٹھے ہیں, لیکن انہوں نے اس اسمبلی کو تسلیم کر لیا. اب بارہا آ کے یہ بات کرنا کہ یہ جی مینڈیٹ نہیں ہے, دس از جسٹ ناٹ امپورٹنٹ. اور دوسری بات یہ کہ اگر انہوں نے یہ بات کرنی بھی ہوتی, اگر عوام ان کے ساتھ ہوتے, انہوں نے کتنی کوششیں کر لی ہیں کہ جی ہم سڑکوں پہ نکلیں گے, ہم احتجاج کریں گے. لوگوں نے تو ان کے ساتھ نکلنا چھوڑ دیا ہے, کیونکہ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کام ہو رہے ہیں, چاہے وہ وفاق میں ہو چاہے وہ صوبوں میں ہو. لوگ دیکھ رہے ہیں کہ آن دا گراؤنڈ ان کے لیے کام ہو رہے ہیں, معیشت بہتر ہو رہی ہے, ملک صحیح طرف چل رہا ہے. نہ صرف یہ کہ ملک ڈیفالٹ سے بچا ہے, بلکہ اب صحیح سمت کی طرف وہ چل پڑا ہے, گروتھ کی طرف چل پڑا. لوگوں کو بہتری نظر آ رہی ہے اپنی عام زندگی کے اندر. تو لوگوں نے ان کے کالز کے اوپر نکلنا چھوڑ دیا. تو یہی ان کا ایک پروف ہے کہ مینڈیٹ حکومت کا ہی ہے, اور حکومت کو عوام ایکسپٹ کر رہی ہے.
ٹھیک ہے. یہ آخری 1 منٹ جو ہے میں رضا بھائی کو دے دیتی ہوں بیکاز آئی ڈونٹ وانٹ ہم کہ وہ ایک ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ اس شو کو چھوڑ کے جائیں, کیونکہ پی ٹی آئی نے تو آپ کو مبارکباد نہیں دی رضا بھائی, تو میرے خیال سے حکومت کی مبارکباد سے اور میری مبارکباد سے کام چلا لیں. اور پاکستان کے اندر جو ہے وہ ایک عدم استحکام کا جو خطرہ ہے اب آپ سمجھتے ہیں کہ ٹل گیا ہے نا, اب تو کوئی ایسے مسئلے والی بات نہیں ہے. ویری کوئکلی میں سمجھتا ہوں کہ احتشام بھائی جا کے اپنی پارٹی میں اپنے لیڈران کو سمجھائیں کہ تمام پر اختلافات رکھیں, بیانات بھی دیں, سب کچھ کریں, لیکن ملک کی خاطر, سیاسی استحکام کی خاطر ملک کو آگے بڑھنا ہے. خاص طور پر بیان المرصوص کے بعد جو کامیابی ملی ہے پاکستان کی, آپ دیکھیں نا کہ پورے دنیا میں جو ہے وہ ایک پوزیشن دوبارہ سے اسٹیبلش ہو رہی ہے, بڑی پاورفل پوزیشن اسٹیبلش ہو رہی ہے. ایون ریجن کے اندر ہم ایک بڑا زبردست ملک ابھر رہے ہیں. تو خدا رہا اپنے سیاسی اختلافات کو قومی مفاد کے سامنے نہ کھڑا کریں, اپنے قومی مفاد کو سامنے رکھتے ہوئے اپنے لیڈران سے جا کے بات کریں. اچھی جماعتیں آپ آئیں, شامل ہو جائیں, اور پھر ٹھیک ہے آگے اب دیکھیں. گاٹ یور پوائنٹ. مانو کا بہت بہت شکریہ اس دعا, اس امید کے ساتھ کہ جو بھی ہو پاکستان کے لیے بہترین ہو. آئی سی یو آل ٹمارو. فیڈ بیک دیجیے گا. اللہ حافظ.